کچن میں خوش آمدید۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے، آباد رکھے۔ آج میں آپ کے لیے ونیلا کیک کی ریسیپی لے کر آئی ہوں۔ یہ بہت ہی مزیدار اور جلد ہی بن جاتا ہے۔ آئیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ان میں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے اور یہ کیسے بنایا جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ میں نے 1.5 کپ میدا لے لیا ہے اور یہ 1.5 کپ میں نے شوگر لے لیا ہے، اس کو گرائنڈ کر لیا ہے۔ یہ دیکھو بریک بریک ہے۔ اور یہ 1/2 کپ میں نے دودھ کا لے لیا ہے اور 1 کپ میں نے گھی کا لے لیا ہے، اس کو میں نے تھوڑا سا پگھلا لیا ہے۔ اور یہ میں نے بیکنگ پاؤڈر لے لیا ہے اور 3 میں نے انڈے لے لیے ہیں اور یہ ہے ونیلا لہسن۔ چلو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم نے چولہا چلا لیا ہے اور اس کے اوپر رکھتے ہیں پریشر کوکر، اور اس میں میں نے یہ نمک کی تہہ بچھا دی ہے، اور اس میں یہ رکھتے ہیں چھوٹا سا باؤل۔ آپ کے پاس سٹینڈ ہے تو سٹینڈ بھی رکھ لیں اور یہ باؤل بھی رکھ لیتے ہیں، پری ہیٹ کے لیے اس کو رکھ دیتے ہیں۔ اور اس کے اوپر رکھتے ہیں ہم ڈھکن۔ یہ ڈھکن کے اوپر ہم نے ربڑ نہیں لگانی اور نہ ہی میں نے اس کے اوپر ویٹ رکھنا ہے، ایسے ہی اس کے اوپر مکس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم میدے کو چھان لیتے ہیں ایک چھنی کی مدد سے، اسی طرح کی لیتے ہیں ہم ایک چھنی، تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو چھان لیتے ہیں۔ میدا ہم نے چھان لیا ہے، اب ہم اس میں ڈالتے ہیں بیکنگ پاؤڈر۔ ½ چمچ۔ اب ہم اس میں ڈالتے ہیں شوگر گرائنڈ کی ہوئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم لیے ہیں 3 انڈے، اس کو ایک ایک کر کے توڑ لیتے ہیں۔ بیٹر کی مدد سے اس کو حل کر لیتے ہیں۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ انڈے مارے ہو گئے ہیں، اب ہم اس میں ڈالتے ہیں دودھ۔ 1/2 کپ میں نے دودھ لیا تھا۔ اچھے سے اس کو مکس کرنا ہے۔ اور یہ 1 کپ میں نے گھی لیا تھا۔ ہم اس میں ڈالیں گے ونیلا سینس۔ پھر ہمارا تیار ہو گیا۔ اب ہم اس میں ڈالتے ہیں تھوڑا تھوڑا میدا۔ تھوڑا تھوڑا اور ڈالنا ہے بس۔ اب ہم تھوڑا تھوڑا ڈالتے جائیں گے۔ ایک ہی طرف اس کو مکس کرنا ہے، دوسری طرف نہیں کرنا۔ اب یہ سارا ڈال لیتے ہیں اس میں۔ بیٹر ہمارا تیار ہو گیا ہے، اسی طرح کا ہونا چاہیے اس شکل میں۔ اب ہم ڈال لیتے ہیں۔ یہ ایک میں نے اسی طرح کا سانچہ لے لیا ہے، اگر آپ کے پاس ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ کوئی برتن لے لیں جس میں آپ برف جماتے ہیں یا کوئی اور برتن بڑا سا۔ اور میں نے یہ اس کے اوپر گھی کی گریس کر لی ہے پیپر کے اوپر۔ اور اب اس میں ڈالتے ہیں ہم مکسر۔ یہ مکسر ہم نے ڈال دیا ہے، اس پہ ایسے ٹیپ کر دیتے ہیں۔ پریشر ہمارا پری ہیٹ ہو گیا، اب ہم اس میں یہ ڈالتے ہیں۔ نیچے چھننی رکھی ہوئی ہے اور اس کے تقریباً 30-40 منٹ میں یہ تیار ہو جائے گا، پھر اس کو ہم چیک کر لیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں کہ کیک ہمارا تیار ہو گیا ہے۔ اس کو اسے ایک ماچس کی تیلی سے اس طرح، یہ دیکھو بالکل خشک ہے، کچھ بھی نہیں ساتھ لگا۔ یہ کیک ہمارا تیار ہو گیا، اب ہم اس کو نکال لیتے ہیں۔
थोड़ी देर के लिए इसको रख लेते हैं, इसके ठंडा होने तक तकरीबन 1-2-3 मिनट के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, केक हमारा थोड़ा सा ठंडा हो गया। अब हमें इसकी सैडों से छुरी की मदद से ऐसे काट लेते हैं ताकि ये आसानी से निकल आए। और इसके ऊपर रखते हैं प्लेट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये हमने प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि ये केक हमारा कैसा तैयार हुआ है। ये देखिए बिल्कुल नरम सा और बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। इसी तरह आप बनाएंगे तो माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार केक बनेगा। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और हमें दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।